शायद भाई मेरे ख्याल से पहले जिस तरह हमने बैटिंग में कम बैक किया एक टाइम तो हम सोच रहे थे कि 140 भी हम बड़े मुश्किल से करेंगे, लेकिन मेरे ख्याल से जिस तरह उमर ने आके जिस तरह इनिंग्स के लिए बहुत कम देखने को मिलती है हमें मैच में लेके आए। और टू बी ऑनेस्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे 160 जिस तरह की हमारी बैटिंग लाइनअप चल रही थी, लेकिन आई थिंक वो 20 रन्स एड ऑन थे उस पर, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। मैच में थे हम स्टार्ट से, लेकिन पावर प्ले में जिस तरह एक दो और हमारे ख़राब चले गए, स्पेशली उमैद आसिफ का और इफ्तिखार का 2 ओवर में 40 रन्स आ गए, तो वहाँ पे बड़ा मुश्किल होता है। आपके 6 ओवर में 75 समथिंग रन्स लगे हुए थे, ऑलमोस्ट 14 ओवर में 100 रन रह गए थे। लेकिन उसके बाद जिस तरह बॉलर्स ने कम बैक किया, मेरे ख्याल से बड़ा अच्छा कम बैक किया, नवाज़ ने बड़ा अच्छा स्पेल किया। बिल्कुल नसीम शाह और नवीन से हमने प्री प्लान बॉलिंग कराई, क्योंकि उस टाइम पे हमें अच्छे ओवर्स की ज़रूरत थी, जो कि आपने देखा भी है कि मैच लास्ट तक आ गया, क्योंकि आप अपने मेन बॉलर को उस टाइम पे आप रोक नहीं सकते थे, क्योंकि अगर हम वहाँ पे आउट करते जिस तरह उन्होंने बॉलिंग की, नवीन और उसने नसीम ने मैच में लेके आए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो सेकंड लास्ट ओवर था वो थोड़ा सा उस तरह नहीं किया जिस तरह हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें, मेरे ख्याल से हमारे बॉलर ने तकरीबन 60-65% आपने जो प्लेन्स पे उसको एग्जीक्यूट किया, लेकिन थोड़ी सी मिस्टेक की वजह से हमसे मैच दूर चला गया। कोच, हमने देखा कि पिंडी की जो पिचेस हैं ये हमेशा फास्ट बॉलर के लिए सूदमंद साबित होती हैं, तो क्या आप समझते हैं अगर आज एक फास्ट बॉलर एक्स्ट्रा होता कोयटा के पास तो नतीजा मुख्तलिफ होता? देखिए, हम पिछले पूरे टूर्नामेंट में हम स्ट्रगल कर रहे हैं बैटिंग की वजह से ना, क्योंकि हमारा वो कम्बिनेशन नहीं बन रहा, हमारे जो फॉरनर प्लेयर भी है वो भी क्लिक नहीं हो रहे, उस तरह की परफॉर्मेंसेस नहीं दी जिस तरह हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, जिस तरह को जिस कैटेगरी में हमने पिक किया। तो ओवरऑल अगर आप देखें, मेरे ख्याल से थ्रू आउट द टूर्नामेंट अभी तक 7 मैचेस में बॉलर ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की है। ऑलरेडी हमारे पास 3 रेगुलर पेसर थे, एक ऑलराउंडर था, जो कि अगर आपने देखा उनको पूरी हर दुनिया की हर लीग में एज ऑलराउंडर खेल रहे हैं। तो 4 पेसर के साथ तो आई थिंक हम गए थे। जो 5वां जो बॉलर था वो हमारा रेगुलर नवाज़, उसने बड़े अच्छे बॉल किए। आई थिंक अगर आप देखें पेस तो हमने सही खिलाए थे, 4 पेसर थे हमारे पास, लेकिन ये कि थोड़ी गलतियाँ हमने की, जहाँ पे हम अपने प्लेन से ऑफ ट्रैक हुए वहाँ पे हमें मार पड़ी है। पावर प्ले में 70+ देने के बाद भी एक मौके पे बड़ा ज़बरदस्त रोक लिया था बॉलर ने। फिर आखिरी ओवर में जब 9-10 रन रहते थे तो उस वक्त कॉर्डिन स्मिथ को क्या पैगाम दिया गया था? एक पे बताया, दूसरा ये बताया कि अब दवा के साथ साथ दुआ की भी ज़रूरत है अगर आपको प्ले ऑफ में आना है, तो किस तरह देख रहे हैं? और अब भी क्या आप अपने तौर डगआउट में उम्मीदें रखी भी है या किस तरह? देखिए फैज़ान भाई, पहले तो ये है कि बिल्कुल अभी दुआ की भी ज़रूरत है, साथ में अपनी परफॉर्मेंसेस की भी ज़रूरत है। एज टीम हम उस तरह परफॉर्मेंसेस नहीं दे रहे थ्रू आउट द टूर्नामेंट। हम इंडिविजुअली थोड़ी बहुत परफॉर्मेंसेस कर रहे हैं, लेकिन जो अगर आप बाकी टीमों को देखें तो एज टीम सारे वो परफॉर्म कर रहे हैं, वो उस चीज़ में हम ले कर रहे हैं। बाकी अभी 3 मैचेस है, यू नेवर नो, कुछ भी हो सकता है। बाकी टीमों के भी आपस में मैचेस है, जैसे पेशावर का हमारे साथ मैच, वो इम्पोर्टेंट मैच है हमारे लिए। वो अगर हम जीते हैं तो फिर हम वो कह सकते हैं इफ़ एंड बट्स में आ सकते हैं, लेकिन अब उस तरफ तो हम मेरे ख्याल से काफ़ी दूर निकल गए। लेकिन हम फोकस करेंगे कि बाकी जो हमारे 3 मैचेस है उसमें हमें जीतने के साथ साथ हमें अपने रन रेट को भी बेहतर करें, क्योंकि अभी हमारा रन रेट काफ़ी दूसरी टीमों से ऑल्दो वो हारे भी है, लेकिन रन रेट काफ़ी नीचे है। तो हमें दोनों चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए खेलना होगा, जीतना भी है, साथ में रन रेट को भी हमने ऊपर लेके जाना है। तो लेट्स सी क्या होता है, लेकिन यह है कि ऑब्वियसली फिनिश करना है टूर्नामेंट को एक अच्छे नोट पे इंशाल्लाह। 3 मैचेस है, डगआउट में बिल्कुल बात हो रही है, कॉन्फिडेंट है, लेकिन यह है कि स्टिल एक चीज़ को हम जो पार्ट में हम मिस कर रहे हैं कि एज टीम हम परफॉर्मेंसेस नहीं दे रहे। एक आध प्लेयर आके बीच में चिप इन कर रहे हैं, थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस देता है, लेकिन एज टीम अभी तक ओवरऑल हमने पूरे टूर्नामेंट में ऐसी परफॉर्मेंस नहीं दी। जी बिल्कुल, आखिरी में बल्कि हमने लास्ट जिस तरह के पिच खेल रहा था, हमने पिच में ही हमने डिसाइड किया था, बल्कि फ्रॉम द वेरी फर्स्ट आवर, क्योंकि पिच पे जो बीच में आप हार्ड लेंथ पे बॉल कर रहे थे, तो हमने ऑर्लियन ने बॉल पे चांस ले लिया, क्योंकि जिस तरह की फॉर्म लगी थी इस्लामाबाद के बैट्समैनों को, हमें विकेट भी ज़रूरत है, सारे एक टाइप के प्लेयर्स है, हमें पता था
کہ یہاں سے اگر اوپر سے ہمیں 2-3 وکٹیں ملتی ہے تو پھر ان پہ پریشر آ سکتا ہے. لاسٹ کے اوور میں یہی تھا ہم نے جو غلطی کی, جو میں نے کہا کہ اپنے پلان سے ہٹ گئے. ایون سیکنڈ لاسٹ اوور میں روپ پہ آیا ہوں امید آصف کے پاس کہ ہارڈ لینتھ یہاں پہ جو نا بڑا مشکل ہے اگر آپ دور کرتے ہو وکٹ ٹو وکٹ, لیکن خیر پارٹ آف گیم میں اس نے سلو بال کیا جو اس کو سامنے چھکا پڑ گیا. لاسٹ اوور میں 8-9 رنز ایزی بھی تھے, سیٹ بیٹسمین کھیل رہا تھا, لیکن پھر بھی اگر ہم اپنے پلان پہ جو ہم نے جو فیلڈنگ پوزیشن رکھی تھی, میرے خیال سے اوڈین اسمتھ نے اپنے فیلڈنگ پوزیشن کے اگینسٹ اس نے بال کی جس کی وجہ سے اس کو رنز پڑ گئے. عمر بھائی آن پیپرز آپ کی ٹیم بڑی اچھی لگ رہی تھی ٹورنامنٹ سے پہلے, اور افتخار کی بات کروں گا وہ ایسا لگ رہا تھا جب اپنے کیریئر بیسٹ پرفارمنس میں بنگلہ دیش میں بہت اچھا پرفارم کیا, ایگزیبیشن میچ میں بھی تھوڑا سا انہوں نے اپنی جھلک دکھائی, لیکن پی ایس ایل میں وہ ٹوٹلی ناکام دکھائی دیے. اس کا کتنا جو ہے وہ آپ کی ایک ایکسپیکٹیشن تھی جو ان سے, وہ اس پر آپ کو کتنا اس پہ ایک طرح کا یوں کہیں کہ نقصان ہوا ایز اے بیٹنگ آرڈر میں؟ دیکھیے بالکل آپ نے صحیح کہا کہ آن پیپر ہماری ٹیم اسٹرانگ لگ رہی تھی, ابھی بھی ہمیں بلیو ہے اپنے پلیئرس پہ. ایون آج کے میچ سے پہلے بھی ہمیں اپنے پورے پلیئرس کو ہم نے انکریج کیا, ان کو کانفیڈنس دیا کہ دیکھیں آن پیپر جس طرح کی ہماری ٹیم ہے, آن پیپر ہم بڑے اسٹرانگ ہیں, لیکن بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک پلیئر کو پک کرتے ہو اور وہ باقی جگہ پرفارم کر رہے ہیں, اور سڈنلی آپ کے مین جو ٹورنامنٹ ہوتا ہے تھرو آؤٹ اس نے لائک اس سے پرفارم نہیں ہو سکتا. انفارچونیٹلی وہ اپنی ایفرٹ کر رہا ہے, اپنی ساری محنت بھی کر رہا ہے نیٹ میں بھی, لیکن وہی بات جس طرح میں نے ارلی کہا کہ جو ہمارے جو فارنر بھی بیٹسمین ہے وہ بھی رنز نہیں کر رہے. لوکل جو پلیئرز ہے افتخار سے کافی ایکسپیکٹیشن تھی, جس طرح کی اس کی فارم لگی ہوئی تھی اس طرح کے پرفارمنسز نہیں ہوئی, جس کی وجہ سے ہم اب اسٹرگل کر رہے ہیں. بلکہ ابھی 7 میچز میں ہم 6 ہار گئے, اور آج جس پوزیشن پہ ہے بالکل ہم ارلی آن میں میں نے کہا کہ بیٹنگ کی وجہ سے ہم لے کر رہے تھے, اور بیٹنگ کی وجہ سے ہماری جو پرفارمنسز ہے کافی ہم لائک باٹم پہ ہے. بالرز تو آل دو اچھے پرفارم کر رہے ہیں, لیکن آبویسلی جیسن رائے سے کافی ایکسپیکٹیشن تھی پہلے 3-4 میچز میں, پرفارمنسز نہیں ہوئی. ایک کمبینیشن, ایک رائٹ کمبینیشن دیکھ رہے تھے کہ ایک اچھا کمبینیشن بن جائے جو ہمارے بیٹسمین جو ہمیں 180 یا 90 تک پہنچائے. باقی ہمارے بولنگ میں اسٹرینتھ ہے آج بھی, جس طرح کے لائک پاور پلے میں 70+ رنز رہ گئے ہوئے تھے, جس طرح کی کم بیک کیا, تو ہم کافی کانفیڈنٹ تھے کہ انشاءاللہ کہ ہمارے بیٹسمین اگر کلک کرتے ہیں 170-180+ رنز کرتے ہیں تو ہم میچ جیت سکتے ہیں. عمر جب بھی ٹیم ہارتی ہے تو ٹیم کا کانفیڈنس تو نیچے جاتا ہے, لیکن فینس بھی بہت مایوس ہوتے ہیں. تو ایک چیز ہلکا سا یہ محسوس ہو رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں مینجمنٹ یا کیپٹن جو ہیں وہ کنفیوژن کا شکار ہیں. حفیظ کو ساتھ رکھتے ہیں, کبھی کھلاتے ہیں, کبھی باہر بٹھاتے ہیں. عمر اکمل کو آن اینڈ آف کھلاتے ہیں. حسنین بہت اچھا بالنگ کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ایک دم سے ایک میچ کی پرفارمنس پہ بٹھا دیا جاتا ہے. ڈو یو تھنک کہ اس کے اوپر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ کی جو مینجمنٹ ہے وہ کتنا لیگ کر رہی ہے, یہ ذرا بتائیے. دیکھیں آپ نے میرے خیال سے 2-3 کویسچن پوچھ لیے, اس میں آپ کو بتاتا ہوں بریفلی کہ جہاں تک سب سے پہلے بات آتی ہے حفیظ کے, حفیظ آج کیوں نہیں کھیلا, ان کو پرابلم ہے, وہ تھوڑا سے بیمار ہے. وہ آج پلینگ 11 میں ہی تھا, لیکن اس نے جب یہاں پہ آ کے جو ہمارے جو اپنے فزیو اور ڈاکٹر تو ہے, لیکن جو پی سی بی نے جو باہر جو پینل بٹھائے ہوئے ڈاکٹرز جو باہر سے آ رہے ان سے بھی انہوں نے کنسرن کیا, ان کے تھوڑے سے تھروٹ میں انفیکشن ہے, اور ساتھ میں وہ پچھلے 2-3 دنوں سے اینٹی بایوٹک لے رہے ہیں, اس کو بخار وغیرہ ہے. تو ان سے کنسرن کر کے انہوں نے ایڈوائز کیا کہ آپ آج کا میچ نہ کھیلیں, کیونکہ وہ ٹو بی آنیسٹ وہ آج پلینگ 11 میں تھا. حسنین کا اگر آپ دیکھیں تو حسنین بھی اوبویسلی ہمارا مین بالر ہے, لیکن اس کو بھی پرابلم ہو رہی. لاسٹ 2 میچز سے اس کے اینکل میں پرابلم ہے, وہ انجری کی وجہ سے نہیں کھیل رہا, کیونکہ مین بالر ہے ہمارا نسیم شاہ کے ساتھ 2 تو یہ ہو گئے. باقی جو تھرڈ آپ کا تھا عمر اکمل کے, تو عمر اکمل بالکل جس طرح اس نے بیٹنگ کی ہے, لیکن اسٹل اگین وہی آپ کہتے ہیں کہ آپ کے جو بیسٹ کمبینیشن ہے ہم اسی کو دیکھتے ہوئے عمر اکمل کو نہیں کھلایا ایک میچ میں کھلا کے. پھر حفیظ اس ٹائم پہ ہم نے سڈنلی اس کو پک کیا, سرنگا نہیں آ رہا تھا, تو حفیظ کو جب ہم نے پک کیا, اور جو اپوننٹ جو پلیئرس تھے اس لحاظ سے ہم حفیظ کو کھلا رہے تھے. ایکسپیرینس پلیئر تھا, ایک آدھ میچ میں اس نے رنس کیے, لیکن ایک میں رن آؤٹ ہو گیا. ساتھ میں ہم اس سے بالنگ بھی کرا سکتے تھے, لیکن یہی آئی تھنک میرے خیال سے یہی وجہ تھی کہ جو 2-3 پلیئر ہمارے نہیں کھیلے, کچھ کی انجریز کی وجہ سے, کچھ کمبینیشن کی وجہ سے نہیں کھلا سکے. تھینک یو تھینک یو جی.